اور ایک اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے، سندھ حکومت کا سرکاری محکموں میں خالی آسامیوں پر بھرتیوں کا فیصلہ، نئی نوکریوں کے لیے تمام محکموں سے تفصیلات مانگ لی گئی۔ ذرائع کے مطابق سندھ کے 43 محکموں میں 50,000 سے زائد آسامیاں خالی ہیں۔ چیف سیکرٹری سندھ نے گریڈ 1 سے 15 تک تمام خالی آسامیوں پر تفصیلات مانگ لی۔ کراچی میں بھی محکمہ اینٹی کرپشن میں 400 نئے انسپیکٹرز بھرتی کے لیے کلیئر قرار، اور آپ کو تفصیلات بتائیں گے۔ تمام خالی آسامیوں کے متعلق 24 گھنٹوں کے اندر تفصیلات مانگی گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق سندھ کے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن میں 50,000 سے زائد آسامیاں خالی ہیں جن پر بھرتیاں کی جائیں گی۔ پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں بھی یہ تفصیلات لی گئی تھیں، اب بھی وزیر اعظم کے حکم پر وزیر اعلیٰ سندھ کے چیف سیکرٹری نے یہ تفصیلات مانگی ہیں۔ دوسری جانب پبلک سروس کمیشن کی جانب سے 400 سے زائد افسران بھرتی کیے گئے ہیں۔ یہ تمام افسران اینٹی کرپشن کے کیسز کے لیے بھرتی کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی نیب استداد دہشت گردی کی عدالتوں میں جو کیسز ہیں ان کو نمٹانے کے لیے بھی 111 پروسیکیوٹر انسپیکٹر بھی کلیئر قرار دے دیے گئے ہیں۔ پبلک سروس کمیشن کا ٹیسٹ پاس کرنے والے انسپیکٹرز کی فزیکل ویریفیکیشن 12 دسمبر کو ہوگی۔